نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرمائے گا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرمائے گا، اس کے 10 گناہ معاف فرمائے گا، اس کے 10 درجات بلند فرمائے گا۔ درود شریف پڑھنے والے کے خلوص تقوی کی وجہ سے درود شریف پڑھنے کا ثواب احادیث میں ذکر کیا گیا ہے۔ جو شخص مجھ پر بکثرت درود بھیجتا ہے قیامت کے روز سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا۔ کثرت سے درود بھیجنا گناہوں کی معافی کا سبب بنے گا۔ جب تک مجھ پر درود نہ بھیجا جائے دعا قبولیت سے روک دی جاتی ہے۔ رسوا ہو وہ شخص جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ درود نہ پڑھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک سن کر درود نہ پڑھنے والے کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بدعا فرمائی، ہلاکت ہو اس شخص کے لیے جس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ درود نہ بھیجے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آمین کہا۔ جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ درود نہ پڑھے وہ بخیل ہے۔ درود پاک پڑھنے والوں کو کیا ملتا ہے؟ چہرے کا نور، دل کا سرور، نماز کی پابندی، تہجد کی توفیق، تلاوت قرآن کا شوق، گناہوں سے نفرت، نیکیوں پر استقامت، روح کی طاقت، رزق کی برکت، زندگی کا سکون، فتنوں سے حفاظت، دعاؤں کی قبولیت، اللہ اور اس کے رسول کی محبت، ایمان پر خاتمہ، قبر کی روشنی، درجات کی بلندی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت، جنت میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب۔